بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد. علی زنجانی اے کیو ٹی وی سے حاضر ہوں آپ لوگ کے ساتھ. ناظرین، پامسٹری کے حوالے سے آپ لوگ کی دلچسپی اور آپ لوگ کا فیڈ بیک جو ہے میرے لیے بہت زیادہ قابل احترام ہے، جس کے لیے میں شکر گزار بھی ہوں. اور آپ لوگ کی دلچسپی اتنی زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے کہ مجھے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ کی جو ویڈیوز ہیں پامسٹری کے حوالے سے، اس کا ٹائم ڈیوریشن بہت زیادہ تھوڑا ہے. یہاں پہ ایک چیز اس کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ ہمارا قطن یہ مقصد نہیں ہے کہ اسٹرالوجی یا پیمسٹری کے حوالے سے ہماری کوئی بھی ایسی ویڈیو جو آپ لوگوں کے سامنے آئے، اس میں ہم کوئی ایسی بات کریں کہ جو آپ لوگوں کے لیے سیکھنے کے لیے نہ ہو. اگر پامسٹری کے اوپر میں گفتگو کرنا شروع کروں تو ایک پوائنٹ کے اوپر گفتگو اتنی طویل ہو سکتی ہے، لیکن اس طویل گفتگو کا کوئی فائدہ نہیں. گفتگو کو ٹو دا پوائنٹ رکھیں تاکہ آپ کی دلچسپی کے ساتھ ساتھ آپ لوگ اس کو سیکھ بھی سکیں. تو ہمارا گفتگو کا جو سلسلہ جاری ہے، اس میں ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ ہاتھ کے اندر موجود جو انگلیاں ہوتی ہیں، اس میں جو موجود جوائنٹس ہیں، جو دو جوائنٹس ہوتے ہیں، اس کے بارے میں آج ہم بات کریں گے. اگر ناظرین یہ دونوں جوڑ گرادار ہوں تو اس شخص کا دماغ بہت اختراعی ہوگا، کہ مطلب یہ شخص بہت زیادہ چیزیں امیجن کرے گا، اس کی سکس سینس بہت زیادہ سٹرونگ ہوگی. اور ایسا بالکل نہیں ہے کہ صرف امیجن کرنے کے بعد کوئی فل بدی بات کر دے یا اپنی طرف سے کوئی بات کر دے، وہ بعد میں حقیقت پہ مبنی بھی ہو سکتی ہے. ایسا فرد بہت بڑا بلڈر بن سکتا ہے، ایسا شخص جو ہے وہ دستکاری کا ماہر بھی ہو سکتا ہے، یا پھر سنگ تراش کے، یعنی جو پتھر توڑنے والے ہوتے ہیں، سکلپچر جس کو ہم کہتے ہیں، وہ بھی ثابت ہو سکتا ہے کہ ایسا کام کر سکتا ہے جو عام انسان نہ کر سکے، محنت مزدوری والا کام. اگر یہ جوڑ غیر معمولی طور پر نمایاں ہوں تو جذبات کے ہجوم کے مترادف ہوں گے. ایسا فرد بہت بڑی فتح بھی حاصل کر سکتا ہے، لیکن زبانی کسی المناک نتیجے پر بھی پہنچ سکتا ہے. وہ ایک مغرور اور سخت طبیعت کا باپ بھی ثابت ہو سکتا ہے. ایسے فرد کو کسی کے مشورے پر کان ضرور دھرنے چاہیے تاکہ وہ سخت سے بڑھ کر تند خو نہ ہو جائے. یہاں پہ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو عقل کل نہ سمجھ بیٹھے. انشاءاللہ تعالی کسی نئی ویڈیو میں حاضر ہوں گا آپ کے ساتھ، اور اس گفتگو کو ہم جاری رکھیں گے. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.